السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں ناظرین؟ جو حضرات ابھی تک نہیں جڑے ہیں میں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اچھی اور نئی اور انفارمیٹو ویڈیوز ملتی رہیں. خواب میں کبھی کبھی آپ نے یہ دیکھا ہوگا، اپنے بارے میں یہ محسوس بھی کیا ہوگا کہ آپ کسی جگہ سے گر رہے ہیں. تو جب خواب میں آدمی اپنے آپ کو گرتا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر کیا ہوگی؟ چونکہ میرے پاس اس سلسلے کے فون آتے رہتے ہیں اس لیے میں نے یہ سوچا کہ یہ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز اس سلسلے میں ڈال دوں تاکہ آپ لوگ اگر اسے دیکھیں تو تعبیر اپنے آپ ہی آپ کو معلوم ہو جائے. لیکن ساتھ میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ جو میں بتا رہا ہوں 100% وہی ہوگا، اکثر یہی ہوگا، کبھی کبھی اس کی تعبیر دوسری بھی ہوگی. اسی لیے اپنے خواب کو عقل مند اور دیندار ہی آدمی سے پوچھیں اور اس سے دریافت کریں. ٹھیک ہے، ہم شروع کرتے ہیں. آخر تک ویڈیو کو آپ سنیں، انشاءاللہ آپ کے لیے نفع بخش، فائدہ مند اور انفارمیٹو رہے گی. اگر خواب میں آپ اپنے آپ کو گرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو اس کا پہلا مطلب یہ ہوگا یا پہلی تعبیر یہ ہوگی کہ آپ کی کوئی آرزو ہے، وہ آرزو آپ کی پوری نہیں ہوگی. نمبر دو، اگر آپ نے اپنے آپ کو خواب میں گرتا ہوا دیکھا اور یہ بھی دیکھا کہ چوٹ لگی ہے اور آپ ڈر بھی رہے ہیں، یعنی آپ کو ڈر بھی لگ رہا ہے، چوٹ بھی لگی ہے اور آپ کے خون بھی نکلا ہے، یہ تینوں چاروں چیزیں ہوئی ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نہ کرے آپ کو کوئی نقصان ہونے والا ہے. اور وہ نقصان جتنی زیادہ خواب میں وہ چوٹ اور وہ دکھ اور درد اور خوف جتنا محسوس ہوگا اسی کے مطابق آپ کو اتنی زیادہ تکلیف، اتنا زیادہ خوف، اتنا زیادہ دکھ پہنچے گا. اگر آپ اس طرح کا خواب دیکھ لیں تو کیا کریں؟ یہ بہت اہم سوال ہے، جواب آسان ہے. کسی عقل مند اور دیندار سے سوال کی اپنے خواب کی تعبیر پوچھیں. نیز تھوڑا سا صدقہ کریں، دعائیں کریں، اللہ سے توبہ و تلہ کریں اور معافی مانگیں تو انشاءاللہ اللہ چاہیں گے تو جو چیز ہونے والی ہوگی اللہ اسے روک دیں گے. میں امید کرتا ہوں کہ میرا یہ چھوٹا سا ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لوگوں تک پہنچائیں. پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں. اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.